نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان فإنه لكم عدو مبين قابل احترام حاضرین جمعہ تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام پر اپنی نعمتیں مکمل فرمائی رحمتیں نازل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں و برکتوں کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین سورہ بقرہ کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے خطبہ حاجت کے بعد تلاوت کی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایہا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ کہ اے ایمان والو اسلام میں مکمل داخل ہو جاؤ ولا تتبعوا خطوات الشیطان اور شیطان کی پیروی نہ کرو شیطان کی اتباع نہ کرو کیونکہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے ہم پر ماہ رمضان کی اس عظیم نعمت و رحمت کو نازل کیا ہمیں استفادے کا موقع دیا نیکیاں کمانے اللہ سے قریب ہونے اور اپنے گناہوں سے توبہ استغفار کرنے کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع نصیب کیا اس پر اللہ تعالیٰ کا ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر اپنی ایک عظیم نعمت مکمل فرمائی وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم رمضان کی گنتی مکمل کر لو تو الحمدللہ ہم نے رمضان کے مکمل 30 دن پائے
اس پر اللہ تعالیٰ کی بڑائی ہونی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کا ہمیں شکر گزار بننا چاہیے۔ معزز حاضرین، ہم روزانہ دسیوں مرتبہ اللہ تعالیٰ سے اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، کہ اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا انعام نازل ہوا، تیرا کرم نازل ہوا، اور ان لوگوں کے راستے سے بچا جو تیرے غصے کے حقدار ہو گئے یا تیری راہ سے بھٹک گئے۔ معزز حاضرین، روزانہ ہم یہ دعا مانگتے ہیں کہ ان دونوں کے راستے سے اللہ ہماری حفاظت فرما، جن کے تعلق سے احادیث میں آتا ہے کہ اس سے مراد یہود اور نصارہ ہیں، ان دونوں کے راستے سے بندے کو روزانہ واجبی طور پر اللہ سے دعا مانگنی چاہیے، کیونکہ نماز فرض ہے اور نماز میں سورہ فاتحہ رکن ہے، بغیر سورہ فاتحہ کے نماز نہیں ہوتی، اور سورہ فاتحہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے خصوصی فضل سے ہمیں یہ دعا روزانہ کرنے کو سکھائی کہ روز اللہ سے مانگو کہ تمہیں ان دونوں کے راستے سے بچائے رکھے۔ ان دونوں کا راستہ، یہودیوں کا، نصارہ کا راستہ، عیسائیوں کا راستہ، یہ دونوں بھٹکے ہوئے راستے ہیں۔ ان میں سے ایک راستے والوں پر اللہ کا غصہ نازل ہوا تو دوسرے اللہ کی راہ بھٹک کر دوسروں کی راہ کو، شیطان کی راہ کو ان لوگوں نے اختیار کر لیا۔ ان دونوں کے راستے سے بچنے سے مراد ان کی عادتوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے، ان کے اخلاق سے اپنے آپ کو بچانا ہے، ان کے عقیدوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے، ان جیسے معاملات ہمیں نہیں کرنے چاہیے، اپنا طرز زندگی ان سے مختلف ہمارا ہونا چاہیے، ہماری صبح و شام ان سے مختلف ہو، ہمارے لباس ان سے مختلف ہوں، ہماری بول چال ان سے مختلف ہو، ہمارا ایمان ان سے مختلف ہو، ہماری عبادتیں ان سے مختلف ہو۔ یہ تمام کی تمام چیزوں کا گویا ہم روزانہ اللہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں کے تمام اخلاق و عادات سے ہماری حفاظت فرما۔ معزز حاضرین، عقائد ہوں، عبادات ہوں، معاملات ہوں، اخلاقیات ہوں، اللہ تعالیٰ نے اسلام کو، مسلمانوں کو اسلام میں ایسے اخلاق، ایسے عادات، ایسے اطوار پیدا کیے، بتائے ہیں کہ جو سب سے اعلیٰ، سب سے اونچے، سب سے بہترین ہیں۔ اور یہودیوں اور نصارہ کے راستے سے بچنا، اس کا ہمیں حکم دیا، اس کی ہمیں تلقین کی۔ اسی وجہ سے اسلام کے جو بنیادی اصول ہیں، اسلام کے جو بنیادی اصول ہیں ان میں سے ایک اصل یہ ہے کہ یہود و نصارہ کی مخالفت کی جائے۔ بے شمار احادیث ہمیں ملیں گی جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی کام سے روکا تو یہ علت بیان کی کہ اس وجہ سے اس کو روکو، اس سے رک جاؤ، اس کو نہ کرو کیونکہ یہودی یہ کام کرتے ہیں، یہ کام اس لیے کرو کیونکہ یہودی یہ کام نہیں کرتے ہیں۔ ایسے بہت سے احکام ہمیں ملیں گے۔ مثال کے طور پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اپنے آنگنوں کو پاک و صاف رکھو، اپنے آنگنوں کو پاک و صاف رکھو، کیونکہ یہودی اپنے آنگنوں کو پاک و صاف نہیں رکھا کرتے۔ پاکی صفائی اسلام کا حکم ہے، اسلام کے اخلاق ہیں۔ اور فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ کبھی اپنی جوتی پہن کر کے نماز پڑھ لو، ہاں نماز پڑھنے سے پہلے جوتی کو دیکھ لیں کہ کہیں اس میں کوئی گندگی نہ لگی ہو، گندگی لگی ہو تو گندگی نکال لیں، اور کبھی جوتی پہن کر کے نماز پڑھیں، کیونکہ یہودی اہل کتاب جوتی پہن کر نماز نہیں پڑھا کرتے، ان کی مخالفت کرو، ان کی مخالفت کرو۔ اہل کتاب کی مخالفت اسلام کے اصولوں میں سے ایک اصل ہے،
اسلام کے بنیادی قواعد میں سے قاعدہ ہے. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی کہا کہ دیکھو اہل کتاب جب ان کے بال سفید ہو جاتے ہیں تو بالوں کو سفید ویسے ہی چھوڑ دیتے, تو اپنے بالوں کو رنگو, کالا رنگ نہ لگاؤ, اپنے بالوں کو رنگو, کیونکہ اہل کتاب رنگتے نہیں اپنے بالوں کو, اپنے بالوں کو رنگا کرو. یہ مثال کے طور پر میں نے کچھ احکام آپ کے سامنے رکھے ہیں کہ اہل کتاب کی مخالفت کا اللہ تعالیٰ نے کہاں تک ہمیں حکم دیا ہے. انہی صفات میں سے ایک صفت کا میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں کہ یہ اہل کتاب قرآن کی بعض آیتوں پر, کتاب کی بعض آیتوں پر ایمان لانا, بعض آیتوں کا انکار کرنا, یہ ان کی صفات میں سے ایک صفت ہے. نؤمن ببعض ونکفر ببعض, کہتے کہ ہم کچھ پہ ایمان لا لیں گے, کچھ کو چھوڑ دیں گے, کچھ کو قبول کر لیں گے, کچھ کو رد کر دیں گے, یہ ان کی صفت ہے. اللہ تعالیٰ نے ایسوں کے تعلق سے کہا اولئک هم الکافرون حقا, حقیقت میں یہی لوگ کافر ہیں, اللہ کے منکر ہیں, اور ایسے کافروں کے لیے اللہ نے دردناک عذاب تیار کر کے رکھا ہے. یہ ایک صفت ہے کہ جس سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے, جس سے ہمیں بچنا چاہیے. ادخلوا فی السلم کافہ, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ, مکمل داخل ہو جاؤ. ایسا نہ ہو کہ عقائد کے باب میں ہم درست ہو جائیں, عبادات کے باب کو ہم درست کر لیں, اہل حدیث سلفی اپنے آپ کو کہہ لیں, عقیدہ ہمارا درست ہو, عبادتیں ہماری نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق ہوں, لیکن اخلاق معاملات ہمارے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے اور سنتوں کے مطابق نہ ہوں, تو یاد رکھیں ڈر ہے کہ کہیں ہم بھی اہل کتاب کی پیروی میں نہ پڑ گئے ہوں, ڈر ہے کہ کہیں ہم اہل کتاب کی اتباع میں نہ پڑ گئے ہوں, کیونکہ اللہ کے نبی نے کہا کہ لَتَتَّبِعُنَّ السَّنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعًا, کہ تم لوگ اہل کتاب کی پیروی میں پڑھو گے, اہل کتاب کی پیروی میں لگو گے, ان کے پیچھے لگو گے, ان کی تقلید کرو گے, بالشت بالشت ناپ کر کے, ہاتھ ہاتھ ناپ کر کے, جتنا انہوں نے کیا, جیسے انہوں نے کیا, جو انہوں نے کیا وہی تم کرنے لگو گے, اور تمہاری عقل اتنی بودا ہو جائے گی, اتنے بیوقوف ہو جاؤ گے, حتی لو دخلوا جحر رب لدخلتموه, اگر یہ لوگ کسی گوہ کے سوراخ میں کہیں گھس گئے ہو, تم دیکھ لو کہ اہل کتاب کسی گوہ کے سوراخ میں گھسے ہیں تو ان کی تقلید میں اندھے ہو کر کے تم بھی گوہ کے سوراخ میں گھس جاؤ گے. معزز حاضرین, اخلاقیات اور معاملات کے مسئلے میں ہمیں اپنا بار بار محاسبہ کرنا چاہیے, بار بار ہمیں اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ ہم اپنے اخلاق میں کہاں تک اہل حدیث ہیں, کہاں تک مسلمان ہیں, اپنے معاملات میں کہاں تک ہم مسلمان ہیں. اس بات پہ غور کریں, اللہ تعالیٰ نے قوم نوح کا, قوم عاد کا, قوم ثمود کا, قوم صالح کا, قوم شعیب کا, قوم لوط کا مختلف جگہ تذکرہ کیا, اور کہتے ہوئے کہا کذبت قوم نوح المرسلین, قوم نوح نے تمام رسولوں کو جھٹلا دیا. رسول کتنے آئے, انبیاء کتنے آئے, گنتی کے مطابق بعض احادیث میں جو آتا ہے کہ 124,000 انبیاء آئے, 300 سے زیادہ اس میں رسول تھے. قوم نوح نے ایک رسول کو جھٹلایا, نوح کو جھٹلایا. اللہ نے فرمایا کہ ان لوگوں نے پورے رسولوں کو جھٹلا دیا, کیونکہ ایک کو جھٹلانا سب کو جھٹلانے کے برابر ہے, ایک کو رد کرنا سب کو رد کرنے کے برابر ہے. اس قاعدے کو آپ لے کر کے چلے کہ اخلاقیات میں, معاملات میں اسلام کے کسی ایک اخلاق کو رد کرنا, اسلام کی کسی ایک عادت کو رد کرنا, اسلام کے کسی ایک صفت کو, کسی ایک معاملے کو رد کرنا جو اسلام میں ثابت ہو, ہیلوں بہانوں کے ذریعے کیوں نہ ہو, کہیں ایسا نہ ہو کہ پورے اسلام کو ہم نے رد کر دیا, پورے اسلام کو ہم نے رد کر دیا. معزز حاضرین,
اپنا اپنا محاسبہ کریں کہ کہاں کہاں ہم اہل کتاب کی تقلید میں غیر شعوری طور پر مبتلا ہو جاتے ہیں، غیر شعوری طور پر اہل کتاب کی تقلید میں ہم چلے جاتے ہیں، اپنے اخلاقیات میں، اپنے معاملات میں۔ اللہ سے ڈریں، اللہ کا تقوی اختیار کریں۔ معزز حاضرین، اسلام میں داخل ہونے کا راستہ کلمہ توحید کا اقرار، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ ہے۔ اور اسلام کو رد کر کے نکلنے کے کئی راستے ہیں، کئی اعمال ہیں جن کے کرنے سے ایک مسلمان مسلمان نہیں رہ جاتا، ایک مسلمان مسلمان نہیں رہ جاتا۔ بعض اوقات ہو سکتا ہے کہ آپ کسی شریعت کے ایک حکم کو نہ مانیں، رد کر دیں، یا ہو سکتا ہے کہ بعض اوقات شریعت کے کسی ایک حکم کو آپ مان لیں، عمل نہ کریں، یا ہو سکتا ہے کہ بعض اوقات آپ شریعت کے کسی ایک حکم کو عمل میں لائیں لیکن نہ مانیں۔ ایسی مختلف شکلیں ہوتی ہیں جس میں بعض اوقات ایک مسلمان اسلام میں رہتے ہوئے اسلام سے باہر نکلنے کا خدشہ اس کو لگ جاتا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اسلام ہی سے باہر وہ نکل جائے۔ معزز حاضرین، اپنا اپنا ہمیں محاسبہ کرنا چاہیے، اپنا اپنا ہمیں محاسبہ کرنا چاہیے کہ کہیں ہم اخلاق کے کسی مسئلے میں، معاملات کے کسی باب میں شریعت کی مخالفت کرتے ہوئے اہل کتاب کے راستے پر تو نہیں ہیں۔ نؤمن ببعض ونکفر ببعض، ہم کچھ پہ ایمان لاتے ہیں، کچھ کو چھوڑ دیتے ہیں، کچھ کا انکار کرتے ہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو، اس میں احتیاط کرنی چاہیے۔ یہ اہل کتاب کا راستہ ہے، یہ اہل کتاب کی صفت ہے، یہ اہل کتاب کا طریقہ ہے، اس سے بچنے کی کوشش مسلمان کو کرنی چاہیے، ورنہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کی نظر میں اہل کتاب جیسا ہو جائے گا جن کے تعلق سے اللہ نے کہا اولئک هم الکافرون حقا، حقیقت میں یہی لوگ کفار ہیں۔ اور معزز حاضرین، انہی کی صفات میں سے ہلکی ادنا سے صفت، ہلکی سی صفت جو ممکن ہے کہ ان کے راستے پر ہمیں لے چل پڑے، رمضان میں اللہ کی خوب اطاعتیں کرنا، رمضان میں اللہ کی خوب عبادتیں کرنا، رمضان میں اللہ کے خوب قریب ہونا، رمضان میں تلاوت قرآن مجید کرنا، مسجدوں کو بھر دینا، اور رمضان کے گزر جانے کے بعد مسجدوں کو غیر آباد چھوڑ دینا، اللہ کے ذکر کو ترک کر دینا، نمازوں کی پابندی نہ کرنا، یا اسی طریقے سے تلاوت قرآن کریم کو ترک کر دینا، قرآن کو حجر کر دینا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ بھی اہل کتاب کی صفات میں سے ایک صفت یا اہل کتاب کی ایک تقلید ہو کہ ہم نے ان کے راستے کو اپنا لیا، ہم نے ان کے راستے کو اپنا لیا کہ یہ موسم عبادتوں کا موسم، یہ موسم اللہ کو بھلانے کا موسم، یہ موسم مسجدوں کو آباد کرنے کا موسم، یہ موسم مسجدوں کو غیر آباد رکھنے کا موسم۔ ہم نے اپنے ایمان کو کیسے بانٹ دیا، ہم نے اپنی نماز کو، اپنی عبادتوں کو ہم نے کیسے بانٹ دیا۔ معزز حاضرین، ہم میں سے ہر کوئی اپنا اپنا محاسبہ کرے، کسی اور کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی اور کے تعلق سے سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنا اپنا ہم محاسبہ کریں کہ رمضان میں ہماری عبادتیں کیسی تھیں، تو رمضان کے بعد ہم نے اپنی عبادتوں کو کیسے حالت میں لایا، یا آہستہ آہستہ بھٹکتے جا رہے ہیں، اہل کتاب کے راستے کو اختیار کرتے جا رہے ہیں۔ ہاں، رمضان میں آپ نفل کثرت سے کرتے ہیں، الحمدللہ، بڑی اچھی بات ہے، کثرت سے نفل کریں، کثرت سے نوافل کا اہتمام کریں، عام صدقہ و خیرات کثرت سے آپ کریں، کیونکہ موسم نیکیوں کا ہے، موسم اللہ کے قریب ہونے کا ہے، موسم اللہ تعالیٰ کو راضی کر لینے کا ہے، اللہ کو خوش کرنے کا ہے۔ ہاں، الحمدللہ، اس میں بحسن و خوبی نیکیوں میں آپ ایک دوسرے سے سبقت ضرور کریں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ رمضان کے بعد فرائض میں کوتاہی کرنے لگیں، رمضان کے بعد واجبات میں کوتاہی کرنے لگے، رمضان کے بعد واجبات میں اونچ نیچ کرنے لگیں، یہ مطلب نہیں ہے اس کا۔ ہم نے غلط سمجھا ہے، ہم نے غلط سمجھا ہے۔ جیسے کوئی کاروبار، اپنا کوئی کاروبار لگاتا ہے، اس کی دکان پر، اس کے کاروبار پر اس کا گھر چلتا ہے، کسی تیوہار کے موسم پر،
یا کسی چھٹیوں کے موسم پر وہ دکان زنی ایکسٹینڈ کر لیتا ہے، دکان زنی بڑھا لیتا ہے، بڑھا کر کے کاروبار کچھ زیادہ کر لیتا ہے، کچھ دنوں میں گاہک بڑھ جاتے ہیں، خریدار بڑھ جاتے ہیں، اچھی کمائی وہ کر لیتا ہے. جیسے رمضان کی مثال لے لیں، بڑی اچھی کمائی لوگوں کی ہو جاتی ہے. اب رمضان کے بعد وہ اپنی پوری دکان بند کر کے گھر بیٹھ جائے، گھر والے بھوک پیاس سے مریں، یہ کون سی عقل مندی ہے؟ یہ کون سی عقل مندی ہے کہ رمضان میں اس نے یا موسم میں تہوار میں اس نے کافی کما لیا تو دوسرے دنوں میں دکان بند کر کے بیٹھ جائے، گھر والے پریشان حال رہیں. بالکل اسی طریقے سے رمضان میں خوب نیکیاں کر لیں، خوب بھلائیوں کے کام کر لیں، رمضان چلا جائے تو نوافل تو دور کی بات، فرائض میں کوتاہی کرنے لگیں، فرائض میں اونچ نیچ کرنے لگیں، یہ بہت بڑا نقصان ہے، بہت بڑی کمی ہے. اور اہل کتاب کی تقلید کی مختلف شکلوں میں سے ایک شکل ہے کہ ہم نے موسموں کے ساتھ عبادتوں کو خاص کر دیا کہ فلاں موسم میں اللہ کی خوب عبادت ہو اور موسم چلا جائے تو اللہ کو بھول کے بیٹھ جائیں. معزز حاضرین، یہ ادخلوا فی السلم کافہ، کہ اسلام میں مکمل کے مکمل داخل ہو جاؤ، اس حکم کی خلاف ورزی ہے. اسلام میں مکمل داخل ہونے کا معنی یہ ہے کہ آپ کی ہر صبح و شام اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں ہو، آپ کی مکمل زندگی اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں ہو، آپ مکمل طور پر اللہ کے اپنے آپ کو مطیع و فرما بردار بنائے رکھیں. ہاں طاقت بھر ضرور کر لیں، طاقت سے بڑھ کے نہ کریں. کچھ کر لینا پھر بھول کے بیٹھ جانا، یہ اپنے اعمال کی بربادی کا طریقہ ہے، یہ اپنے اعمال کو برباد کرنے کے برابر ہے. اسی لیے سلف صالحین کہا کرتے تھے کہ رمضان کے بعد اگر نیکیوں کی توفیق ویسی ہی باقی رہے، فرائض پر پابندی ویسی ہی باقی رہے، تو یہ نشانی ہے کہ آپ کے رمضان کی نیکیاں انشاءاللہ تعالی مقبول ہوگی. اور رمضان کے بعد اگر نیکیوں پر مداومت باقی نہ رہے، فرائض کی پابندی میں اونچ نیچ ہونے لگے، تو آپ ڈریں اس بات سے کہ آپ کے رمضان کی نیکیاں اللہ کی نظر میں مردود ہو سکتی ہیں، اللہ کی نظر میں ریجیکٹ ہو سکتی ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو رد کر سکتا ہے. اس بات کا ڈر ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے. تو معزز حاضرین، اہل کتاب کی صفات، اہل کتاب کے عادات و اطوار سے بچنے کی کوشش کریں. ان کی ایک عادت یہ ہے، ان کی ایک عادت یہ ہے کہ لوگ اوقات کے اعتبار سے عبادتوں کو بجا لاتے ہیں، عبادتوں کو اوقات کے اعتبار سے کرتے ہیں. ہم ایسے نہ بنیں، ہم اپنے رب کو ہمیشہ اپنا رب تسلیم کریں، اپنے فرائض کو ہمیشہ اپنے فرائض تسلیم کریں، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت ہمیشہ ہم کرتے رہیں. ہماری ہر سانس اللہ تعالیٰ کے لیے ہو، ہمارا جینا مرنا اللہ کے لیے ہو، ہمارا کھانا پینا اللہ کے لیے ہو، ہمارا کمانا اللہ کے لیے ہو، ہماری گھریلو زندگی اللہ کے لیے ہو، ہماری عبادت والی زندگی اللہ کے لیے ہو، ہم مکمل زندگی اللہ کے لیے گزاریں. اس میں ہماری اپنی خوشیاں آ جاتی ہیں، ہمارا اپنا کمانا کھانا پینا آ جاتا ہے، بیوی بچوں کا خیال رکھنا آ جاتا ہے، ہماری اپنی اسکول کالج کی پڑھائیاں آ جاتی ہیں، ہمارے اپنے کاروبار آ جاتے ہیں. اللہ کے لیے گزارنے میں یہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے کہ آپ تجارت نہ کریں، آپ نہ کمائیں، آپ بیوی بچوں کے ساتھ وقت نہ گزارے، آپ اپنی بیوی سے تعلقات قائم نہ کریں. یہ تمام کبھی رکاوٹیں نہیں ہوتی، یہ کبھی رکاوٹ نہیں ہے. اس پر بھی اللہ تعالیٰ اجر و ثواب دے گا جب آپ اس بات کا خیال رکھیں گے کہ میری تمام کی تمام زندگی اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. معزز حاضرین، اپنے آپ کو مکمل اسلام میں داخل کرنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو مکمل اسلام میں داخل کریں. عقائد ہوں کہ عبادات ہوں، اخلاقیات ہوں کہ معاملات ہوں، اپنا مسئلہ ہو یا اپنے پڑوسیوں کے ساتھ کسی قسم کے معاملات ہوں یا پھر کسی قسم کی تجارت کی بات کیوں نہ ہو، ہر مسئلے میں، ہر ہمیشہ، ہر اوقات میں، ہر اعتبار سے اپنے آپ کو حقیقی معنوں میں ایک مسلمان بنا کر کے رکھیں، تب جا کر کے ہماری یہ دعا قبول ہوگی جو ہم روزانہ کم از کم 17 مرتبہ اللہ سے مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. کہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تیرا انعام ہوا، تیرا کرم ہوا، ان لوگوں کے راستے سے بچا جو یہودی اور نصارہ کے راستے پر چلے. یہودی اور نصارہ کا راستہ مغضوب علیہم اور گمراہ اور بھٹکا ہوا راستہ ہے، تبھی یہ دعائیں قبول ہو سکتی ہیں جو ہم روزانہ اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے
تو اللہ تعالی ہمیں اپنے اسلام میں اپنے آپ کو مکمل طور پر داخل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہماری مرضی کے مطابق اسلام کے احکام ہو، ہماری مرضی کے خلاف اسلام کے احکام ہو، تمام احکام کو ہمیں من وعن تسلیم کر کے اپنا سر جھکانے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، جیسا کہ آپ لوگ سب تقریباً جانتے ہیں کہ یہ الیکشن کے دن ہیں، الیکشنز ہونے والے ہیں، اور آپ میں سے ہر کسی کو، جس کسی کو بھی تھوڑا سا ادراک ہو، تھوڑی سی بھی سمجھ ہو، وہ سمجھتا ہے کہ ہندوستان کس رخ پہ مڑنے جا رہا ہے یا ہندوستان کو ہندوستان کے حکمران کس رخ پہ لے جانا چاہتے ہیں. ہندوستانی عوام کی مرضی کے خلاف، ہندوستانی عوام کی مرضی کے خلاف اکثریت ہندوستان کی وہ رخ اپنانا نہیں چاہتی جو حکمران جس رخ پہ لوگوں کو یا حکومت کو یا عدلیہ کو موڑنا چاہتے ہیں، دستور کو بدلنا چاہتے ہیں. یہ تمام ایک میجورٹی ہندوستانیوں کی، آپ لے لیں مثال کے طور پر 90% سے زیادہ لوگ نہیں چاہتے کہ اس دستور میں کوئی تبدیلی آئے جو دستور ہندوستان میں تمام مذاہب کے رہنے کے لیے بنایا گیا تھا. معزز حاضرین، ایسے حالات میں کہ جب ہمیں پتا ہے کہ جو موجودہ حکومتیں ہیں وہ اسلام کے خلاف کس طریقے سے کھل کر کے زہر اگل رہی ہیں، کھل کر کے اسلام اور مسلمانوں کے خلاف، اسلامی تعلیمات، قرآن اور مدارس کے خلاف جس قسم کی باتیں ان کی ہو رہی ہیں، جس قسم کے یہ اپنے مقاصد کا اظہار کر رہے ہیں، یہ کسی مسلمان سے پوشیدہ نہیں ہے. معزز حاضرین، اسلام ہندوستان کے لیے رحمت ہے، مسلمان ہندوستان کے لیے رحمت ہیں. اسلام کے ذریعے ہندوستان نے کافی فائدہ اٹھایا، مسلمانوں نے ہندوستان کو کافی دیا ہے. اس کی اپنی تاریخ ہے، اس کی اپنی تفصیل ہے. جتنے ہندوستان کے باسی ہیں، مسلمانوں پر نازل ہونے والی رحمتوں برکتوں کے ذریعے وہ بھی کسی حد تک مستفید ہوتے ہیں، انہیں بھی کسی حد تک فائدہ ضرور پہنچتا ہے. اور جو بھی انصاف پسند ہندوستانی ہو، وہ مسلمانوں کے فضل کو، مسلمانوں کے مقام کو، مسلمانوں کی قربانیوں کو مانتا ہے، جانتا ہے، رد نہیں کرتا. ایسے حالات میں ہم تمام کی ذمہ داری بنتی ہے کہ کسی جگہ امن و امان کو باقی رکھنے کے لیے ہماری کوئی زبان، ہمارا کوئی عمل، ہمارا کوئی دخل، ہماری کوئی حرکت وہاں کے امن و امان کو باقی رکھنے میں مفید ثابت ہو سکتی ہے، تو ایسی صورت میں ہم پر شرعی طور پر واجب ہوتا ہے کہ امن و امان کی بقا کے لیے ہم اپنا ہاتھ آگے بڑھائیں، اپنی مدد آگے بڑھائیں، پیچھے نہ ہٹیں کبھی. اور اگر ہمیں مزید یہ بھی پتا ہو کہ اگر ہم اپنا ساتھ نہ دیں، اور میری مراد ساتھ دینے سے ووٹنگ کا جو حق ہے، ووٹ کا جو استعمال ہے، اگر ہم اس کو استعمال نہ کریں تو دگنا نقصان ہو سکتا ہے. ایک تو یہ کہ آپ کا ووٹ تو گیا جو حق کی جانب ہو سکتا تھا، انصاف پسند پارٹیوں کو مل سکتا تھا، یا پھر ان پارٹیوں کے درمیان جس میں خیر کسی حد تک زیادہ ہے ان کو آپ کی تائید ہو سکتی تھی، وہ تو گیا. مزید آپ کے حق کے استعمال نہ ہونے پر وہ حق باطل پہ استعمال ہو سکتا ہے، اسلام مخالف پارٹیاں اپنے حق میں استعمال کر سکتی ہیں، تو آپ دوہرا نقصان. اگر لوگوں کو آپ کے ووٹ نہ ڈالنے سے پہنچ سکتا ہے تو شرعی طور پر حرام ہوگا، شرعی طور پر حرام ہوگا کہ آپ اپنے معاشرے کو، جس معاشرے میں رہتے ہیں، آپ اپنے معاشرے کو نقصان پہنچائیں، اپنے معاشرے کو نقصان پہنچائیں. جس پلیٹ میں کھاتے ہیں اس میں چھید نہیں کی جاتی، جس جگہ رہتے ہیں وہاں کے امن امان کو برباد نہیں کیا جاتا. ہو سکتا ہے کسی کا ووٹ نہ ڈالنا
باطل پرست طاقتوں کے آگے بڑھنے کا وہ سبب بنے، اور اگر سبب بنتا ہے تو اس دنیا میں کوئی پوچھے نہ پوچھے اس سے، اس دنیا میں کوئی اس سے سوال کرے نہ کرے، اللہ کے ہاں اس کو جواب دینا پڑے گا کہ اس کو اللہ نے ایک موقع دیا تھا، اگرچہ کہ وہ مائنورٹی میں تھا، اگرچہ کہ وہ کافر حکومت کے تحت تھا، ماتحت تھا، اگرچہ کہ وہ جس ماحول میں تھا، لیکن اللہ نے جب اسے ایک موقع دیا حق کو لانے کا، باطل کو ہٹانے کا، انصاف کو لانے کا، ظلم کو مٹانے کا، تو اس نے اپنے اس حق کو کیوں ضائع کیا؟ اللہ کے ہاں اس کو جواب دینا پڑے گا۔ یہ ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ میں ڈالوں نہ ڈالوں میری مرضی کی بات ہے، نہیں، آپ اس پوری امت کا ایک فرد ہیں، پوری امت کا ایک فرد ہیں۔ معزز حاضرین، میں مثال دے کے بتاؤں کہ چند گناہ ایسے گناہ ہیں کہ جو گناہ انسان کی پوری نیکیوں کو کھا جاتے ہیں۔ اس میں سے ایک گناہ یہ ہے کہ میدان جنگ میں سے کوئی بندہ پیٹ پلٹ کر بھاگ جائے، میدان جنگ میں سے کوئی بندہ پیٹ پلٹ کے بھاگ جائے، پیٹ پھیر کے بھاگ جائے، تو یہ گناہ اس کی پوری نیکیوں کو غارت کر دیتا ہے، پوری نیکیاں اس کی تباہ و برباد ہو جاتی ہیں۔ کیوں؟ اب وہ یہ نہ بولے کہ میری مرضی کی بات ہے، چاہے لڑوں کہ نہ لڑوں، نہیں، ایک کے پلٹنے سے دوسروں کی ہمتیں پست ہوتی ہیں، دوسروں کی ہمتیں پست ہوتی ہیں، لوگ پریشان ہوتے ہیں، ایک کو دیکھ کر کے 10 لوگ پلٹتے ہیں۔ اسی طریقے سے دشمن کی ہمتیں بڑھتی ہیں، دشمن کی جرت اور بڑھتی ہے، دشمن اور مزید حملہ کرتا ہے۔ اسی وجہ سے پیٹ پھیر کر بھاگنا میدان جنگ سے پیٹ پھیر کر بھاگنا، اللہ تعالیٰ نے اس کو ان اعمال میں، ان گناہوں میں شمار کیا جو انسان کی زندگی بھر کی نیکیوں کو غارت کر دیتا ہے۔ اس کو آپ سمجھ لیں، پھر آپ یہ سوچیں کہ آپ کے ووٹ نہ ڈالنے کی وجہ سے وہی نقصان ہو جو نقصان کا ڈر جنگ کے میدان میں ہوتا ہے، تو کیوں نہیں مسئلہ ویسی ہو جیسے اس آیت میں ذکر جس کا کیا گیا؟ معزز حاضرین، اگر آپ نہ جانتے ہو علماء سے پوچھیں، علماء سے پوچھ کر کے، دریافت کر کے اپنی ذمہ داری کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور جو غیر علماء ہیں جن کو پتہ نہیں ہے، جو کچھ حروف جام کر کے فتوے دینے لگتے ہیں، بڑی بڑی باتیں کرنے لگتے ہیں، ایسے لوگ امت کو نقصان زیادہ پہنچاتے ہیں، فائدہ کم پہنچاتے ہیں، اگرچہ ان لوگوں کی زبان بڑی میٹھی نظر آئے، حقیقت میں کڑوی زبان وہ رکھتے ہیں، امت کو نقصان پہنچانے والے وہ لوگ ہیں۔ ایسے لوگوں کی کبھی نہ سنیں، ایسے لوگوں کی بھی بات نہ کریں، اپنا جو حق ہے اس کو استعمال کر کے ہندوستان میں امن و امان لانے کی کوشش کریں، مسلمانوں کو، مائنورٹیز کو، ان کے اپنے حقوق پانے میں جو آپ کی ذمہ داری ہے، جو آپ پر واجب ہے، اس کو ادا کرنے کی کوشش کریں۔ معزز حاضرین، 26 تاریخ کو غالباً یہاں پر بنگلور میں ووٹنگ ہے، اور وہ جمعہ کا بھی دن ہے، جمعہ کے دن ایک وقت اللہ نے دعائیں قبول کرنے کے لیے بھی رکھا ہے، اس وقت کو دعا کے لیے استعمال کریں، باقی اوقات میں ضرور اپنا ووٹ ڈا کر کے، اپنا ووٹ جا کر کے ڈالیں، اور جو آپ کے ذریعے جن کے ووٹ آپ ڈلوا سکتے ہوں، جن کو آپ بیدار کروا سکتے ہوں، بیدار کروا کے ڈالیں، ایسا نہ ہو کہ آج کی تھوڑی سی غفلت کل کی بڑی بڑی مصیبتوں کا پیش خیمہ بنے، کل کی بڑی بڑی مصیبتوں کا سبب بنے۔ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنے کی کوشش کریں، ووٹنگ صحیح انداز سے کریں، صحیح پارٹیوں کو کریں، اور جو جس میں شر کم ہو، جس میں برائی کم ہو، اس کو آپ کامیاب کرانے کی کوشش کریں۔ ذاتی مصلحتوں کو، اپنے ذاتی فائدوں کو، اپنی عصبیت، اپنے قبیلے، اپنے خاندان کے فائدوں کو سامنے نہ رکھ کر کے امت کے فائدے کو سامنے رکھیں، امت کے فائدے کو سامنے رکھیں، ملک کی سالمیت اور ملک کے امن و امان کو سامنے رکھ کر کے آپ اپنا حق رائے دہی استعمال کریں، اس کو ضائع نہ ہونے دیں، اور اس پر احتساب کریں۔ انشاءاللہ تعالی اس پر آپ کو اللہ تعالی اجر و ثواب بھی دے گا۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی آگے جو آنے والے دن ہیں، ان دنوں میں ہندوستان پر اپنے رحم و کرم کو نازل فرمائے، ہمارے اپنے گناہوں، نافرمانیوں کی وجہ سے اللہ تعالی ہم پر ایسے لوگوں کو مسلط نہ کرے، ایسے لوگوں کو مسلط نہ کرے جو ہم پر عذاب بن کر آئیں، ہم پر مصیبت بن کر آئیں، اسلام اور مسلمانوں کے لیے آفت بن کر آئیں۔ اللہ تعالی ایسی تمام ظالم حکمرانوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اللہ تعالی امن و امان ہمارے اس ملک میں قائم فرمائے، اللہ تعالی ہمارے حق کو صحیح استعمال کر کے ایک خالص، ایک پاک مقصد کو حاصل کرنے کے اللہ تعالی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔
ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه عن ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين ان الله يامر بالاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون